अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हॉटलाइन। मैं हूं फैसल रहमान, इस्लामाबाद स्टूडियो से लाइव। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू का मौजू होगा ये कि साल 2012 और हुकूमत का मुस्तकबिल, खास करके अब यह बात की जा रही है। कल भी कुछ एमएनए ने यही बात की कि ये इलेक्शन का साल होगा और उन्होंने तो 15 अक्टूबर की डेट भी दे दी कि 15 अक्टूबर तक इलेक्शन कर दिए जाएंगे। और जो भी इश्यूज थे जिसकी वजह से लग रहा था कि हुकूमत कुछ डामाडोल थी, जिसमें मेमो के स्कैंडल था वो भी कुछ डिले हो गया। अब 9 फरवरी की तारीख उसको पड़ गई, 1 फरवरी को प्राइम मिनिस्टर के हवाले से जो बात हो रही थी उनकी सुप्रीम कोर्ट में पेशी वो भी डिले में है 2 हफ्ते का, उसमें भी टाइम उनको मिल गया था। फिर हमने देखा कि नेटो के हवाले से जो एक प्रेशर बहुत ज्यादा गवर्नमेंट पे डेवलप हो गया था, उसमें फिर DGISI चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, फॉरेन मिनिस्टर और प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान की कल मुलाकात हुई बिफोर ही वाज लीविंग फॉर डेवोस, उसमें भी, और फिर बान की मून का भी एक बयान आया था कि गालिबन पाकिस्तान के हवाले से, तो चीजों को काफी हद तक डायल्यूट होता हुआ हमें महसूस हुआ। अब लग यह रहा है कि गालिबन जो हुकूमत है वो अपना टाइम पूरा करेगी और टाइम पूरा करने के साथ साथ जो इलेक्शन का उन्होंने बात की थी वो गालिबन शायद अक्टूबर तक ही हो जाए, क्योंकि इससे पहले भी इलेक्शन कमीशन की तरफ से भी कहा कि बहुत जल्दी इलेक्शन जो है कमीशन वो उसका इनेकाद नहीं कर सकता। और अगर उसका 3 महीने पीछे भी आप आते हैं समर्स, फिर उससे पहले बारिशों का मौसम सावन का स्टार्ट हो जाता है, उसके बाद गालिबन, तो ये सारी चीजें देख करके कुछ लगता है कि चीजें काफी हद तक इन फेवर ऑफ दी गवर्नमेंट विच इज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अगेन नजर आती है। दूसरा, सेनेट का इलेक्शन भी अब करीब से करीब तो होता जा रहा है, 1 माह रह गया फरवरी और उसके बाद मार्च में वो, तो देखना यह कि होगा क्या। और जो क्या सराइयां थी बहुत ज्यादा कि जी आज है कल नहीं, कल DGISI ने ये कर दिया, आर्मी चीफ के बयान पर यह आ गया, वो काफी हद तक चीजें डायल्यूट होती हुई नजर आ नहीं रही बल्कि होती हुई नजर आ चुकी हैं बल्कि। और आज का तो प्राइम मिनिस्टर का यह बयान कार्यक्रम जो उन्होंने दिया DGISI और चीफ के मामले में भी, तो उन्होंने भी उसका थोड़ा सा उसकी नोयत उसका रंग तब्दील कर दिया। इसी मौजू पर आज बात होगी जी। मैं अपना क्विकली आपके मेहमानों के आज के जो मेरे साथ मौजूद हैं उनका मैं तारुफ करा दूं जी। मेरे साथ मौजूद हैं इस वक्त जनाब एजाज़ुल हक, सदर हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग जिया के। बहुत बहुत शुक्रिया एजाज भाई, आप तशरीफ लाए प्रोग्राम में। उनके बराबर में तशरीफ रखते हैं जनाब सेनेटर नईम चट्ठा साहब, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान मुस्लिम लीग से, बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी। उनके बराबर में राजा असद MNA हैं, मेंबर है नेशनल असेंबली के पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से उनका ताल्लुक, और उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया अदा करूंगा। और उनके बराबर में शुरू रखते हैं जनाब मलिक अजमत खान, MNA है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, लोअर दीर से मलिक साहब का ताल्लुक। बहुत बहुत शुक्रिया मलिक साहब, आप भी प्रोग्राम में शामिल हो। लेट्स स्टार्ट ऑफ एजाज भी, क्योंकि आज गेस्ट हैं 4, टाइम है कम, मैं चाहूंगा क्विक और मेजोरिटी पे बात हो जाए। क्या लग रहा है आपको? देखिये, हमारे यहां जो हालात हैं, बेसिक जो बॉटम लाइन है वो है गवर्नेंस, और मसला गवर्नेंस का था, और जो बेसिक इश्यूज हैं मुल्क को दरपेश हैं, मतलब इस वॉर अगेंस्ट टेरर के अलावा, दहशतगर्दी के अलावा, महंगाई, बेरोजगारी, गैस, बिजली, उन चीजों पे असल में फोकस नहीं किया गया। और अटेंशन डाइवर्ट करने के लिए कोई नई नई चीजें सामने लाई जाती हैं जिनसे कि लोगों की अटेंशन डाइवर्ट हो जाए, और पूरी कौम जो है वो कभी सुप्रीम कोर्ट की तरफ देख रही होती है और कभी मंसूर एजाज के इंतजार में बैठी होती है। वाली बात ठीक है ना? बिल्कुल बिल्कुल सही बात है मेरे ख्याल में। और दूसरी बात जो है, जो सबसे अहम बात है, देखिए ना, किसी अहम इशू पे एक तो फोकस नहीं है, दूसरा ये कि हमारे यहां पाकिस्तान के अंदर इस वक्त, क्योंकि हमारी जियो पोलिटिकल स्ट्रेटेजिक जो पोजिशन है उसकी वजह से फॉरन इंटरवेंशन बहुत ज्यादा है। अब देखें, जब शमसी एयरबेस हमने खाली करवाई गई तो सबसे पहले कौन आया पाकिस्तान? एक हमारे करीबी अरब दोस्त आए हमारे पास और यही कोशिश करते रहे। और अभी जो हालात पैदा हुए हैं मेमो के, और अगर इसको आपने जरा तफसील से देखा हो कि कैसे मंसूर एजाज को रुकवाया गया, ये चले धमकियां देनी तो अपनी जगह थी। वैसे मैं समझता हूं कि अगर किसी मुल्क का वजीर आजम और वजीर दाखला किसी गैर मुल्की को जो उनके मुल्क में आ रहा हो अगर कोई धमकी दे दें तो कभी भी वो सोच भी नहीं सकता। मंटर की भी स्टेटमेंट आ गई कि आम आदमी उसको आम बंदे की तरह ट्रीट किया जाए, वो तो ठीक है बिल्कुल, लेकिन जो उसकी मुलाकातें स्विट्जरलैंड में हुई है अमेरिकन एनवॉयज के साथ, अमेरिकन ऑफिशियल्स के साथ, लाजमी बात है ये एक बैकडोर डिप्लोमेसी थी जिससे बाकायदा ये कोशिश की गई कि इसको कूल डाउन किया जाए। इस मसले में भी हमारे कुछ करीबी इस्लामी ममालिक ने भी किरदार अदा किए। ठीक चड़ा साहब, आप बताइए, इलेक्शन का साल है, सब चीजें ठीक हो गई, हुकूमत अब सुकून में? वैसे आप जैसे कह रहे हैं कि काफी सारी चीजें जो प्रॉब्लम्स को डायल्यूट होती नजर आ रही हैं, तो नेचुरली उसके बाद फिर इलेक्शन के मुतालिक ही लोग सोचते हैं। लेकिन मैं जो मौजूदा हुकूमत का ट्रैक रिकॉर्ड अगर सामने रखा जाए तो मैं ये समझता हूं कि इन्होंने जब भी कभी थोड़ा से ये बुरानों में थोड़ा सी इन्हें रिलीफ मिलता है ना, फिर अपने वो वादे भूल जाते हैं। तो मैं समझता हूं कि ये कह तो रहे हैं कि आफ्टर जून या आफ्टर सितंबर अक्टूबर हम इलेक्शन करवाएंगे, पर मुझे इतना यकीन नहीं है इन पे। मैं समझता हूं कि अगर थोड़ा सा भी इन्हें रिलीफ मिला ना, तो अब तो अंडर प्रेशर हैं बहुत सारे कारनर्स की वजह से,
तो ये कहते हैं कि जस्ट जस्ट साल छुड़ाने के लिए कि जी हम जल्दी करवा देंगे, तो जो इनका पिछला ट्रैक रिकॉर्ड है जिसके वादे पूरे नहीं करते, तो मैं समझता हूं कि ये अपना मैक्सिमम पीरियड जो सन 13 तक है ये लेना चाहेंगे, और उसके लिए ये कहते हैं कि जमहूरियत के लिए बहुत कुर्बानियां दी है, हमें मैंडेट मिला है। हालांकि मैंडेट की इन्होंने शुरू से ही खिलाफ वर्जी की है। जब मैंडेट इन्हें मिला था तो उसके लिए ये मिला था कि ये मुशर्रफ की पॉलिसियों को छोड़कर उसको तब्दीली लाएंगे, लेकिन इन्होंने सारी मनोन उसी तरह दहशतगर्दी और उसी तरह अमरीका की नवाजी और उसी तरह की सारी पॉलिसी मुशर्रफ की सो बेहतर तरीके से ज्यादा कुव्वत शिद्दत के साथ इन्होंने आगे बढ़ाई है, जिसके साथ मुल्क को बहुत नुकसान हुआ है। इन्होंने जो सही मौजूदा इशू थे, जो गुर्बत थी, रिश्वत थी, महंगाई थी, पानी थी, बिजली, गैस, किसी पे भी कोई तवज्जो नहीं दिया, किसी से कोई इम्प्रूवमेंट नहीं किया। आज की कुछ मैं आपको बताऊं फिगर्स, आज एक फिगर आती है कि 524 अरब रुपए का सालाना नुकसान हो रहा है बिजली की लोड शेडिंग की वजह से हमारी इंडस्ट्री और बाकी चीजों को। मैंने 524 अरब, आप ये देख लेना सीधा साधा एक है कि जितना पिछले 60 सालों में कर्जा पाकिस्तान गवर्नमेंट ने लिया, इन्होंने इन 3 सालों में उससे डेढ़ गुना ज्यादा ले लिया है, और किसी जगह कोई डेवलपमेंट या किसी जगह उसका सही जेन्युइन खर्चा या उसका साहब इसकी आप सरे पे बैठे कोई इसकी अकाउंटेबिलिटी की बात नहीं कोई करता नहीं, कि यार ये किधर गया पैसा, ये खा गए सब कुछ करते हैं पैसा किधर गया। मैं समझता हूँ कि टीवी पे या जितना अपनी सिटीजन लोग अपनी शहरी कर रहे हैं, लेकिन कुछ सारा कुछ दिन रात असेंबलियों में भी होता है, सेनेट में भी होता है, लेकिन किसी कोई असर ही नहीं करता, ना उसे माइंड करते हैं, इस कदर लापरवाह हैं कि आप अंदाजा नहीं कर सकते। अब तो मैं समझता हूं पब्लिक में एहतजाज करने की भी ताकत नहीं रही, तो पब्लिक बेचारी तो खामोश बेबस से फिल्मों की हद तक पब्लिक, तो इसलिए मैं समझता हूं ब्रेक का इशारा हो रहा है, छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद मैं राजा असद पे भी आऊंगा और बात करेंगे मलिक अजमत खान से भी, विल जस्ट टेक अ शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक है। जी वेलकम बैक जी, राज साहब आप पानी पी लें क्योंकि आपसे सवाल है। गुफ्तगू आप सुन रहे हैं सर, सारा बंदा सारा नजला इनके ऊपर, सारा कुछ इनके ऊपर, सारे मसले मसाइल इनके ऊपर, लेकिन सब चीजें सेट हो गई हैं। मियां साहब भी चले गए लंदन, कहते हैं बिल्कुल सुकून डॉट कॉम वाला काम हो गया, क्या चक्कर है, सब ठंड हो गया सर? ये मुझे तो ये जो खामोशी है किसी तूफान का पेश खेमा सर, ये कौन सा तूफान, उधर बैठ के शॉपिंग कर रहे हैं तुसी, तूफान ही अलग कर रहे हो। मैं मुल्क की जो सूरत हाल के बारे में बता रहा हूँ, और कोई कहीं पे विजिट करना या जाना कोई इतना बड़ा है सर, टाइमिंग ऐसी है ना सर, प्रेसिडेंट बर्मा में, म्यांमार में प्राइम मिनिस्टर डिवोर्स, मियां साहब इंग्लैंड, कोई सैलाब में छोड़ के नहीं गए अपने हम वतनों को, या कोई ऐसे मौके पे नहीं गए, हर मुश्किल घड़ी में मियां साहब साथ थे, सैलाब में भी जब प्रेसिडेंट बाहर थे मियां साहब इधर थे, और दुनिया देखनी चाहिए, बाहर जाना चाहिए, ये नहीं कि बिल्कुल कुएं का मेंढक बन के बिल्कुल रह जाए, इलाज के लिए जाता है। सवाल पूछने की वजह ये थी, कहा यह जा रहा है कि सब इशारे मिल गए कुछ होने नहीं वाला, ये मेमो केस में कोई डालने के लिए काफी इधर उधर से प्रेशर भी पड़ गया। मेरी गुजारिश है कि उनका प्री प्लान्ड है, उनकी बेगम साहबा बीमार हैं, उनके इलाज के लिए साथ उन्हें जाना पड़ा है, तो ये इस मीमो का कुछ भी हशर होता या कुछ भी होता तो उन्होंने फिर भी जाना था, चूंकि यानी कि आप भी बात करें जो ऐसा बात करें, नहीं नहीं मैं जानता हूं कि वो भी बेगम साहबा को साथ लेकर उनकी इलाज की उनकी कोई तकलीफ है तो वो डॉक्टर के साथ अपॉइंटमेंट इन्हीं दिनों में उनकी है, तो एक हफ्ते 10 दिन के लिए गए हैं। मेरा चलिए देखते, तो आप समझते कि मतलब सब ठीक है, खबर है? देखिए जी मुल्क के लिए तो जो मुल्की हालात हैं, जिस तरह पहले मेरे से जो मोजिस दोस्तों ने बात की है, वो तो बड़ी वो जन्म की बात है, और खासकर वो जिस तरह कहा गया नईम साहब ने कहा कि उनको तो वो माइंड भी नहीं करते, बल्कि ये है कि जब उल्टा ये बताया जाता है कि मुल्क के हालात बेहतर होने बजाय इसके कि एडमिट करें और कम से कम गरीबों के आंसू पहुंचे कि क्यों बुरे हालात हैं, हम भी आपके साथ हैं, उल्टा ये कहा जाता है कि हालात सब ठीक हैं, अच्छे हैं, और के पार्लियामेंट में ये कहा गया वजीर आजम क्लब की तरफ से कि हालात बेहतरी की तरफ जा रहे हैं, जबकि हालात बड़ी तेजी से अबतरी की तरफ जा रहे हैं, और हम एक बगैर उसके ब्रेक के रिवर्स गियर हमने लगाया हुआ है, और मैं खुदा ना खास्ता हालात ऐसे जा रहे हैं कि मुझे लग रहा है कि मुल्क में एक अनार्की का खदशा है।
جہاں تک بات ہے کہ سب سکون رپورٹ نہیں لگ رہی دیکھیں سکون حکمرانوں کے لیے بے شک سکون ہوگا لیکن عوام کی جس لوگوں دیکھیں سے لاہور میں جس طریقے سے زندگی پہلے ڈینگی شنگی تو چلے سے لاپرواہی کی وجہ سے ہو گیا ایک ٹائم پہ سپرے نہیں کیا ابھی جو ہو رہا ہے یہ جو ہاسپٹل کے اندر دوائیاں دینی 40,000 بندہ مجھے بتائیں از دیٹ اے جوک مطلب آپ مجھے بتائیں سر اس کے اوپر اگر ہم بات کرتے کہتے جی پیچھے پڑ جاتے از دیٹ اے جوک جی اٹس ناٹ اے جوک لیکن یہ ہے کہ لوگوں کی موت پر اور لاش پر سیاست بھی نہیں کی جانی چاہیے اور بعض لوگ تو مجھے لگتا ہے کہ وہ کہتے ہیں بعض لوگ تو میرے خیال سے اس سے آگے آپ کیا ہو سکتا ہے کہ ہارٹ پیشنٹس کو اس سے بہتر ہے لائن میں کھڑی کر کے گولیاں مار دیں پھر تو کس سے ہی ممکن ہے بعض لوگ تو شاید دعائیں کر رہے ہوں گے اور لوگ مرے اور ہم پنجاب گورنمنٹ کو اور زیادہ رگڑا لگائیں اور بجائے یہ کہ وہ کنسول کریں ان کی ڈیتھ سے اور اس سے پوائنٹ سکورنگ کی جا رہی ہے لاپرواہی دیکھیے بالکل لاپرواہی ہے لیکن کسی نے جان بوجھ کے کوئی ملک کو لوٹا تو نہیں ہے کچھ کیا تو نہیں ہے کوئی دانستہ طور پہ کرپشن تو نہیں کی ہے یا کہ اداروں کا بیڑا غرق تو نہیں کیا ہے سر پچھلے سال کی بھی خبر تھی کہ دیکھیں نا 22% بھی فنڈز استعمال ہوئے ترقیاتی جو تھے سیدھی بات ہے اور جو باقی ریلیز ہوئی ہیں جو جس قسم کی اوور ڈرافٹنگ ہوئی ہے بینک کے اندر وہ بھی آپ کے سامنے میں چلیں میں آپ کو دو خبریں دیتا ہوں اور ایک تو یہ کہ آپ نیشنل اسمبلی میں بیٹھتے ہیں آپ ایم این اے اور آپ بھی ایم این اے پہ بھی آتا ہوں کہ ایک کراچی حیدرآباد کی روڈ کا ٹھیکہ ہو رہا ہے اور لمبے چوڑے گبن کی گیم ہے اس میں وہ بھی آپ اس پہ ضرور پروٹیسٹ کیجیے گا اینڈ سیکنڈ 6.25 ارب روپے کا ایک ٹھیکہ ہو رہا ہے اسٹریٹ لائٹ جو فرسٹ کلاس نظر آتی ہیں بلکہ آج ہی میں دیکھ رہا تھا میں نے کہا یار یہ ایکسٹرا اس میں میٹل لگا ہوا کہ تکلی بنتی اس یار اس کے اوپر بھی آپ بات کیجیے گا اس پہ نہ صرف پروٹیسٹ کیا ہے بلکہ جو پارلیمنٹ لاجز کی ایکسٹینشن ہو رہی ہے اور قوم اس وقت ایکسٹینشن شروع ہوئی جبکہ آپ کا سارا سندھ جو ہے سیلاب کے نیچے ننگے آسمان کے بیٹھا تھا ملک پارلیمنٹ لاجز کو کے لیے کیا گیا ہم نے اس پہ بھی احتجاج کیا ملک صاحب آپ راضی ہیں سب کچھ ہو رہا ہے یا کیوں آپ تو بڑے میں ہمیشہ آپ سے کہتا تھا آپ ینگ ہیں آپ فیوچر ہیں پاکستان کا یہ وہ لوگ ہیں جو کچھ چینج لا سکتے ہیں اور بڑے عرصے کے بعد آپ سے ملاقات ہو رہی ہے آپ یہ بتائیں کوئی ریز کی ہے بات آج تک فیصل بھائی میں دو منٹ لوں گا معذرت کے ساتھ مجھے ذرا سنیں اس ملک کی یا بدنصیبی ہے یا اس کے ساتھ لوگ کھیل رہے ہیں یہ پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ سے کب ہم نکلیں گے ایک میاں شہباز شریف صاحب ہے ایک مسلم لیگ نون ہے جو ہمیشہ طوفان کا انتظار کر رہی ہے اور خود جو اس نے تندور میں طوفان برپا کیا خود جو انہوں نے وہاں پر یلو اسکیپ اسکیم میں طوفان برپا کیا وہ طوفان کہاں گئے دوسرا عمران خان ہے جو کرونا ملا رہا ہے مت چھیڑے مجھے نہیں میں نے آپ کو کہا میں نے آپ کو کہا مجھے سنیں چاہے میں ٹھیک کہہ رہا ہوں یہ عوام فیصلہ کرے گی ایک عمران خان ہے جو سونامی لا رہا ہے پتہ نہیں یہ کون سا سونامی ہے کب آئے گا اس کا مسلم لیگ انتظار کر رہا ہے کیا ہے تیسرا کا عمران خان ہے جو رات 11 بجے حکومت کو ختم کر کے سو جاتا ہے جھوٹ تو نہیں بول رہا اور صبح وہ جو فیکٹس دیتا ہے آپ کو چیلنج کر کے سو کر دیں سر یہ میرے آپ اس کو سو کر دیں عمران خان صاحب کہتے ہیں سب جھوٹ بولتے ہیں کوئی بولتا کیوں نہیں فیصل بھائی میں نے ٹائم مانگا فیصل بھائی میں نے آپ سے دو منٹ کا ٹائم مانگا میں وضاحت کرتا ہوں یہ پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ ہے کامران خان بھی کر رہے ہیں نون بھی کر رہی ہے اور خاص کر ان کا جو ہے عمران خان بھی میں آپ کو بتاؤں ملک کے حالات سمجھنے چاہیے یہ ملک جس حالت میں ہمیں ملا ہم جہاں تک لے کر گئے ہیں چاہے جتنے بھی قرضے ہم نے لیے ہیں اس ملک کے لیے لیے صرف ملک کے لیے جتنے بھی یہ بڑا زبردست دیکھیں جی میری بات سنیں آپ مجھے پالیسی کی بات اور گڈ گورننس کی بات کر رہے ہیں جی آپ مجھے یہ بتائیں کہ پنجاب 65% حصہ ہے پاکستان کا اور سب سے بڑا بجٹ تھا اس کا یہ سر اس کے پاس کتنا پیسہ تھا جب میاں شہباز شریف صاحب بیٹھے ہیں آج اس کا حالت دیکھے کہ وہ کتنا قرض دار ہو چکا ہے اور کتنا اس کا بجٹ اور سارا کہاں چلے گئے آپ فگر نکالیں گے تو آپ حیران ہو جائیں گے اچھا چلو آپ مجھے بتائیں آپ نے حکومت کی کرپشن کی بات آپ نے نہیں کی میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ لوگ کرتے ہیں چلو آپ مجھے بتائیں پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کس کے پاس تھی کون بندہ تھا کیوں نہیں نکالا اس نے کرپشن کیوں اداروں میں اس نے وہ چھان بین نہیں کیا اور ان چیزوں کو پکڑا نہیں سپریم کورٹ بالکل آزاد ہے بالکل آزاد ہے اور ہم نظر آ رہا ہے ہر بات پہ ہم دعوت دیتے ہیں کہ آئے جی پکڑے جی جو مرضی ایک چیز جہاں امیونٹی ہے وہاں امیونٹی ہے وہ بھی ڈیبیٹیبل امیونٹی ہے سر 248 جو ہے نا باقی آپ ہمارے پرائم منسٹر صاحب آپ بتائیں پوائنٹ سکورنگ کے لیے یہ کہا جا رہا تھا کہ حکومت سپریم کورٹ کا احترام نہیں کرتی وزیر اعظم صاحب خود پیش ہو کے چلے گئے نہ ڈنڈے لے کر گئے نہ دیواروں کو پلا کے گئے مہربانی بالکل آرام سے عزت احترام کے ساتھ کھڑے ہوئے کہ میں سپریم کورٹ کا احترام کرتا ہوں رکھ دیا ایک بندہ چڑیا بڑی مشکل چھوڑ گئی آپ مجھے بتائیں سر میں پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ سے ہم کب نکلیں گے کب عملی کام کریں پتہ نہیں سر یہ میں اجاز صاحب سے پوچھتا ہوں سر کب ہوگا یہ دیکھیں بات غلط کو غلط بھی نہ کہا جائے
بات یہی ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ ہم سپریم کورٹ کا احترام کرتے ہیں اور سپریم کورٹ کے احکامات جو ہیں ان پہ عمل درآمد نہیں کرتے، اور پھر وزیر اعظم جیسی شخصیت نے یہ کہنا کہ آپ نے جو کرنا ہے کر لیں، ایس ایچ او تو میں نے اپوائنٹ کرنا ہے، تو پیچھے کیا رہ گیا بھائی؟ سر میں تھانے دار، کون سا مشرف صاحب کی گورنمنٹ میں آپ بھی منسٹر تھے نا، وہ سب کچھ تھے سوائے کرکٹ ٹیم کے کپتان. میں یہ خوش ہو کے دیکھتا ہوں اپنا، ہمارے بھائی ہیں چھوٹے، یہ ان کے والد صاحب ہمارے کلیگ تھے، کہ یہ بڑے جوشیلے اور بڑے اچھے طریقے سے ڈیفینڈ کرتے ہیں گورنمنٹ کو، لیکن کس چیز کو ڈیفینڈ کریں گے؟ یہ بات یہ کہ چار سال پرویز مشرف کے، اب آپ، میں تھوڑی سی وہ فگر ہی دیتا ہوں، کہاں پہ ڈالر تھا چار سال پہلے، کہاں پہ ڈالر ہے آج، کہاں گیس تھی، کہاں پٹرول تھا، کہاں بجلی تھی، کہاں مہنگائی تھی، کہاں غربت تھی، کہ وہ لکیر سے نیچے کتنے لوگ تھے اس وقت، 24% اور آج کتنے، 47%، آلموسٹ 49% پیپل بلو پاورٹی لائن جو ہے آج رہ رہے ہیں. فیکٹس اینڈ فگرز میں جائیں گے تو یس یو رائٹ، میں یہ وہ نہیں ہے، یہ کہنا کہ ہمیں یہ اس پہ بھی آئیں گے، ہمیں یہ ملا سارا سرکولر ڈیٹ کہاں تھا، کہاں چلا گیا. بات یہ کہ یہ دیکھیں نا، جو چیزیں ٹھیک کرنے کی تھی ان پہ توجہ دی نہیں گئی. اور بات یہ جہاں کرپشن کی بات کرتے ہیں، یہ کہتے ہیں جی کہ کرپشن نہیں ہے، ٹرانسپیرنسی ہے، اکاؤنٹیبلٹی ہے، تو وزرا آج بھی جیل میں پڑے ہوئے ان کے، اور ایسے ایسے لوگ ہیں جن کو سپریم کورٹ کہہ رہا ہے کہ ان کو تلاش کرو، 63 کروڑ روپے کا غبن کر کے لوگوں کو دھوکہ دے کر کہ ہم آپ کا کام کروا کے لا رہے ہیں، اور وہ غائب ہیں. اور مجھے تو یہ شک ہے کہ کہیں ان کو وزیر اعظم ہاؤس میں نہ رکھا ہو حسین اکانی کے ساتھ والے کمرے میں، جو ایف آئی اے کیسز کھلے تھے کے زمانے میں، ایف آئی اے ایف آئی اے چھاپے مار رہی ہے، اور سپریم کورٹ جو ہے وہ تاریخ پہ تاریخ دے رہا ہے کہ اس شخص کو ڈھونڈ کے لاؤ، اسے گرفتار کرو، وہ گرفتار نہیں ہو رہا. کہاں سر وہ شخص؟ تو میں نے تو کہا نا پی ایم ہاؤس میں جا کے چیک کریں، اور وہیں نہ ہو گئے، جیسے حسین اکانی کو وہاں رکھا ہوا ہے اور ساتھ والا کمرہ اس کو دیا ہوگا، ان کو سیفٹی چاہیے اکانی صاحب کو. تو بات یہ ہے کہ دیکھیں یہ ساری چیزیں، اب الیکشنز کی بات آپ نے کی کہ 2012 میں، اگر نومبر میں ہو یا فروری میں ہو کیا فرق پڑے گا؟ بات تو یہ نہیں ہے کہ اگر ارلی الیکشن تو نہیں ہوا، اگر اکتوبر نومبر میں ہوا، 3 مہینے پہلے ٹیکنیکلی پورا ہو چکا ہے. بات اس وقت یہ ہے کہ نہ حکومت فوکسڈ ہے، نہ حکومت کا کوئی ویژن ہے، نہ اپوزیشن فوکسڈ ہے. یہ بات آپ نے صحیح کی کہ اس وقت، جبکہ اس وقت ضرورت تھی کہ دیکھنا تھا کہ کیا ہو رہا ہے، اور میاں صاحب کی انہوں نے بتایا کہ ضرورت تھی کہ ان کو وہاں جانا پڑا، لیکن ایک سٹیٹمنٹ بھی نہیں آئی ان کی. جو میں افسوس کی بات یہ ہے کہ یہ جتنے حادثات ہو رہے ہیں، اور یہ جو پنجاب میں حادثہ ہے یہ چھوٹا حادثہ نہیں ہے. آپ ایک طرف اتنا بڑا یہ حادثہ ہوا کہ جہاں پہ 75 کے قریب لوگ مرے ہیں. بات یہ نہیں، میں 75 وہ ہیں سر جو ڈکلیئر ہوئے، جن کا آپ کو پتہ ہی نہیں ہے، جو گاؤں دیات میں تھے، آگے پیچھے تھے، جن کا پتہ ہی نہیں چلا نا. وہ کہہ رہے ہیں کہ کتنے 40,000 دوائیاں کتنے لوگ ہیں جو کہ پڑے ہوئے. میں یہ نہیں کہتا کہ چیف منسٹر کو بلیم کریں یا آپ کس کو بلیم کریں، کیونکہ یہ اٹانومس باڈیز ہیں، فیڈرل گورنمنٹ کی بھی انوالومنٹ، اٹانومس باڈیز ہیں اور انڈیپینڈنٹلی چل رہی ہیں. بات یہ کہ سزا کس کو دی؟ یہاں پہ آگے جو چیف ایگزیکٹو ہے صوبے کا یا چیف ایگزیکٹو ہے کنٹری کا، اس پہ یہ آگے بات رکتی ہے کہ جی آپ نے ایگزامپل سیٹ کیا ماضی میں جو کچھ ہوتا رہا، کیا اس کا ایگزامپل آپ نے سیٹ کیا؟ بات یہ کہ ایک انکوائری ہوتی ہے، میں نے خود دیکھا، میں ابھی ایگزامپل ای سی ایل پہ ان کے نام ڈالنے کی سفارش کر لی، 3 بندوں کو پکڑ لیا. میں صرف آپ کو آخری بات بتاؤں، میں نے یہ خود دیکھا. میں 3-4 جو ایگزامپلز ہیں کوٹ بھی کر سکتا ہوں، لیکن میں نام نہیں لوں گا. بہت بڑا گھپلا ہوا ادھر ہمارے پنڈی کے علاقے میں، وہ بھی ہاسپٹل سے تھا، بہت سی انکوائریز ہوئیں، کچھ نہیں اور نہیں انکوائریز ہوئیں، لوگوں کو ای سی ایل پہ ڈالا، لوگ ملک سے باہر چلے گئے، یہ تو زبردست، اور واپس آئے. اور اس واقعے کو 6 ماہ ہوئے، تمام کے تمام اپنی پوزیشن پہ واپس بحال ہو. ٹھیک سر، یہیں پہ بریک لے لیتے ہیں جی، بریک کے بعد واپس آتے ہیں، یہیں سے بات چیت دوبارہ شروع کریں گے. ویلکم بیک جی. چڈر صاحب آپ کی طرف آؤں گا، یہ بتائیے گا ابھی ملتی ہیں کہ جی سینیٹرز کے ریٹ ہوتے ہیں. پچھلی دفعہ مجھے حافظ رشید صاحب نے نام لیا، انہوں نے کہا تھا بے شک نام لیا، انہوں نے بلکہ بولا بھی تھا میں پروگرام میں بھی آ کے کہوں گا، انہوں نے کہا جی 15 کروڑ اس پر بہت زیادہ ریٹ ہو جائے گا، اتنے پیسے مجھے ہوتی سر 25 کروڑ روپے کا بندہ ایک سیٹ لیتا ہے، اگر ایک سینیٹر 25 کروڑ روپے سر وہ پورے کدھر سے کرتا ہے؟ میں تو سمجھتا ہوں کہ جائز طریقے سے تو پورے ہو ہی نہیں سکتے. کتنا اس کے مطلب وہ جو اس کو پنجابی میں کہتے ہیں کپ ٹک، نہیں باقی وہ کہاں پہ ہوتی ہے تنخواہ اور یہ الاؤنسز وغیرہ ہی ہیں نا، تو وہ تو بہت معمولی ہیں بندے کے لیے،
तो बाकी जो इलीगली ये पता नहीं फिर कुछ ठेके लेते हैं या कुछ स्मगलिंग की इजाजत लेते हैं या जो कुछ भी करते हैं, मुझे नहीं पता कि किस तरह पूरा मतलब 25 का 50 तो बनाते ही होगा ना सर, अगर 25 अपने क्लियर हो जाए ये तो बैलेंस. मुझे तो नहीं पता कि बनाता है, मैं तो पंजाब से बिलोंग पागल ही होगा सर जो 25 देखे पंजाब में. तो एक जनरल सीट का एक बंदे के लिए भी कम अज कम 50-55 MPS चाहिए, वो तो कोई बंदा खरीद नहीं सकता, ना वहां कोई रिवाज है. बड़े बड़े दौरों में हुए भी है. नहीं नहीं पिछले 25 नहीं सर, बड़े बड़े खरीदे गए. मैं आपको ये गलत इतला है, ये कोई इतना बंदा पंजाब में इतना कोई जो सेनेटर आता है तो देखे सारे के सारे ऑलमोस्ट अच्छे होते हैं, तो दयानदार है वो, इनके लिए पैसे दे ही नहीं सकते. हम कहते ना पॉलिटिक्स में करप्शन, मैं ये नहीं कह रहा कि किसी ने नाली के ठेके में गड़बड़ कर दी है, खंबे गलत. मैं ऐसे रहता हूँ रेस कोर्स में, जब भी आप भी उधर ही रहते हैं और आप गुजरिएगा जब रेस कोर्स ग्राउंड के साथ से गुजरते हैं तो लेफ्ट में देखें तो जो खंबे गिरे हुए नए जो नहीं लगे, मतलब खुदा की कसम हद ही होगी सर कि उस खंबे में ताकत नहीं है तारे उठाने की, वो किस ठेके वो प्लीज काइंडली आप चेक करें सर, क्योंकि ये देखिए मुझे हंसी आ रही थी, मैंने कहा यार क्या मैं कहूं. और ये तो सर हर लेवल पर ये रोड बनती है, रोड अगले दिन एक बारिश और रोड गायब. अब मुझे बताएं कि क्यों ऐसा, कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं, आप सेनेटर हैं बैठे हैं. नहीं बिल्कुल कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं है. मैं समझता हूं कि सारे मेंबरान में से भी अक्सरियत जो है वो कमीशन लेती है, तो मैं कमीशन को भी करप्शन समझता हूं जी. तो इस लिहाज से मैं ये समझता हूं कि जो हालत हो रहा है ना फाटे में और बलोचिस्तान में, उसमें ठीक है कि वो महरूमियां हैं उनकी, लेकिन उनकी महरूमियां कुछ उनके लीडरान की वजह से भी हैं कि वो नीचे वालों को कोई उसी ऐसा रिफाई काम नहीं करते, वो चाहते हैं किसी तरह गरीब रहे. तो जो उनके बड़े हैं वो बहुत बड़े हैं, जो गरीब हैं वो बहुत गरीब हैं. तो ये बाय डिजाइन किया जाता है, बाय डिजाइन किया जाता है. तो सर मैं फायदा नहीं मतलब फिर आप भी समझते हैं कि सर फिर हुकूमत भी किसी हद तक है, लेकिन उनके जो मौजूदा लीडरान होते हैं ना या पिछले लीडरान है वो भी गुनाहगार हैं उनको पसमानदा रखने में, और उनमें भी कोई ठीक काम नहीं करते. मैं समझता हूं कि ये एक बड़ी बदकिस्मती है कि इतने, बल्कि मैं समझता हूं कि बलोच और जो पख्तून है ना, मैं अपने आप से उनको मुसलमान बेहतर समझता हूं, कि चूंकि मुसलमान के लिए वो मुसलमानी के लिए इस्लाम के लिए जान देने के लिए भी तैयार है. ये देखें ना जो सुसाइड कर सकता है किसी इस्लामी जंक्चर पे किसी मौलवी के कह पे, तो इससे ज्यादा और कुर्बानी क्या हो सकती है. तो ये कोई और नहीं कर सकता, लेकिन वो ये दूसरे उनके लीडरान जो है ना सियासी, उनमें काफी गड़बड़ है, उन्हें नहीं चाहिए कि ऐसा करें. अब भी जितनी देखें, मैंने सुना है कि बलूचिस्तान में बहुत सारा हिस्सा इस दफा गया है NFCA कार्ड के मुताबिक, उन्हें ज्यादा दिया गया, बल्कि पंजाब ने ट्रिकल डाउन इफेक्ट आया नहीं आया ना. पंजाब ने अपने सिटिंग MLA इनके पंजाब ने सेक्रीफाइस करके अपने हिस्से में से भी बलूचिस्तान को भेजा है, दैट इज वाई के वो मुतफिक NFCA कार्ड बनाए. लेकिन वहां जो सुना गया कि 65 MPS हैं और उनमें से 64 तो मेरा ख्याल वजीर है, तो सब ने उन्होंने कहा जी हम ही तो बलोचिस्तान है, उन्होंने सब ने हिस्सा बांट के जेब में डाल लिया है. तो फिर वो हुकूमत का या किसी माशरे का या क्या गुनाह है, वो तो फिर लीडरान मैं सिर्फ ये कहना चाह रहा हूँ कि देखने की बात यह, क्योंकि ये अभी वक्त ज्यादा नहीं रह गया, फरवरी और मार्च में इलेक्शन होने सेनेट की. अगर तो वोटिंग होगी पंजाब में सिंध में और चारों सूबों के पार्टी को सही तगड़े हो जाएंगे सर. मैं ये आपको बताऊं, फिर मालूम होगा कि कौन बिक रहा है और कौन नहीं बिक रहा, और इस दफा आप मेजर अपसेट देखेंगे. और अगर सारी जमातें एक होगी तो फिर इसका मतलब है कि ये अंपायर साथ मिला हुआ है. ठीक, मतलब ये भी देखने वाली बात है. मतलब देखते हैं सर, क्योंकि अभी तो लग ही रहा है कि इन्होंने बताया था छट्टा साहब ने 20 क्यू के जाएंगे और फिर जो मेजोरिटी है वो ओवरवेलमिंग मेजोरिटी आ जाएगी पीपल्स पार्टी की, तो सेनेट में अपर हाउस में उनकी तगड़े हो जाएंगे. अगले इलेक्शन लूज भी कर जाते हैं तो भी बार्गेनिंग पार्ट तो बहुत तगड़ी होगी, MPS हम आ जाएंगे. राजा साहब, आप दोनों हजरात बिल्कुल यंग और बड़ा, वो नहीं होते थे कि जनाब चेंज आएगी, ओबामा वाली चेंज जैसी हम बात करें. सही, अच्छे लीडर तो यही है ना. तो जी आप मुझे ये बताएं कि आप फर्स्ट टाइम आए, आपके वालिद रहे हैं, आपके बड़े भाई. मैं सेकंड टाइम. आप सेकंड टाइम, आपके भाई भी MNA है वहां से, आपके वालिद भी वरीकर से. आप समझते हैं कि कुछ चेंज आई है या इलेक्शंस में एक सीट का नाम है, थोड़ी फूफा हो गई, थोड़ा नाम बन गया, कोई बैनर्स लग गया, बंदा मशहूर हो गया, या वाकई हकीकत में भी कुछ हो सकता है इधर बैठ के, या फिर यही करप्शन का माहौल है तो यही रहेगा? चेंज का थोड़ा बहुत लग रहा है कि आस्ता आस्ता द पैसेज ऑफ टाइम. इवन जब मैंने थोड़ा सा पॉलिटिक्स शुरू की या घर में देखी तो उस वक्त से लेकर मुझे अब कुछ ना कुछ चेंज नजर आ रही है, कुछ यंगस्टर्स में, स्पेशली यूथ में, बल्कि मुझे जज्बा अब बड़ों में भी नजर आ रहा है. हमारे बड़े सीनियर
منسٹر بھی رہے ہیں، وہ ایم این اے بھی رہے، وہ خود گاڑی مطلب کہ علاقے میں ڈرائیو کر کے لوگوں کے مسائل سننے جاتے ہیں اور سارا کچھ کرتے ہیں، تو کافی زیادہ وہ جو ایک تھا وہ ٹیک شکے والی اور کمیشن والی کچھ تبدیلی آ رہی ہے، لیکن تبدیلی اسی صورت میں آئے گی کہ جب لوگوں کو یہ شعور آئے گا کہ ہمارا اصل مفاد کس چیز میں ہے، نہ کہ سیاسی رشوت دے کے چھوٹے موٹے کام تھانے کچہری کے کر دیے جائیں۔ دیکھیں یہی بات ہے کہ لانگ ٹرم اس میں میں نے گزارش کی نا کہ مجھے اپنی تقریریں کرنے سے فرصت نہیں ہے، میں سیاسی تقریریں کرتا ہوں اور جو چینلز ہیں ان کو اپنی ریٹنگز بڑھانے سے فرصت نہیں ہے، جو سوشل ایشوز ہیں اور جو لانگ ٹرم توجہ نہیں دی جاتی، لوگوں کو لڑایا جاتا ہے۔ یہ بڑا اچھا آپ نے کوسچن کیا کہ کس طریقے سے لوگوں کو کا شعور اجاگر کیا جا سکے، اس میں میرے خیال سے کہ جو ایک سسٹم ہوتا ہے، مجھ سے کسی نے پوچھا کہ سسٹم میں برائی کیا، میں نے کہا سب سے بڑی برائی میں ہوں، میں کہتا ہوں میں جھوٹ بولتا رہوں، رشوت لیتا رہوں، باقی سب ٹھیک ہو جائیں، صدر ٹھیک ہو جائے، وزیر اعظم ٹھیک ہو جائیں، ایم این اے ٹھیک ہو جائیں، تبدیلی ایز اے ہول آئے گی۔ پنجابی میں کہتے ہیں کہ جو بھینس کا دودھ ہے نا اس میں سے گائے کی ملائی نہیں آئے گی، کریم آف دا سوسائٹی جسے آپ کہتے ہیں ٹاپ پہ، چاہے ججز ہیں، جرنلز ہیں، پولیٹیشنز ہیں، سب سے زیادہ ذمہ داری جو لوگ اوپر بیٹھے ہیں ان کی ذمہ داری ہے، لیکن احتساب کرنا، جو عوام کو طاقت دی گئی ہے، جو ایک پرچی ہے، جو میں کہتا ہوں کہ ایک امیر کے پاس نوٹ کی رشوت ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے یا جمہوریت نے غریب کو بھی ایک رشوت دی ہے، ووٹ کی ہے، وہ جو الیکشن کی دکان پہ چلتی ہے، اس پرچی میں اتنی طاقت ہے کہ تبدیلی لائی جا سکتی ہے، اور غریب امیر سب کو وہ چیز برابر کرتی ہے، اس کی طاقت کو عوام کو پہچاننا ہوگا۔ تو سارے وہ چیزیں جو جس کی بیس پہ ووٹ لیتے ہیں یہ کریں گے کریں گے، اس کی طاقت کو پہچاننا ہوگا کہ نہ صرف میں اپنے آج کو سنوار سکوں بلکہ اپنی نسلوں کو میں سنوار سکوں اس پرچی کی طاقت میں، اتنی زیادہ طاقت ہے میں سمجھتا ہوں کہ جو کام بندوق نہیں کر سکتی وہ جمہوریت میں۔ آپ تو بات کر رہے ہیں وہ جو ووٹر لسٹ کا جو ووٹ کا پرچی ہے، یہاں پہ تو دوسری پرچی کا کمال ہے سر، وہی سب کچھ کرتی ہے، اس کی طاقت کا کرنا ہے، یہ سب نے کرنا ہے، سب کی ذمہ داری ہے۔ اگلا الیکشن لڑ رہے جی پیپلز پارٹی کے ٹکٹ سے لڑیں گے، سر کیا کہیں گے لوگوں کو، چار سال میں کیا کارنامہ کیا؟ میں نے 75 کروڑ روپے کا سوئی گیس سپلائی کیا وہاں پر، جو کسی نے مجھے ایک لطیفہ بھیجا، میں آپ سے شیئر ضرور کروں گا، اس نے کہا کہ وابڈا والوں سے پلیز گزارش کریں کہ اپنے کھمبے اور تارے لپیٹ کے رہ جائیں، اللہ تعالیٰ چڑیاں اور کبے بیٹھنے کے لیے اور جگہ بنا دے گا۔ میں ریپڈلی بتاتا ہوں کہ میں نے کیا کیا ہے، میں نے اس کی مین لائن اور ڈسٹریبیوشن لائن پر اب بھی کام جاری ہے، ٹھیک ہے، بعض گاؤں کو سپلائی ہوا ہے جو ایک انچ بھی نہیں تھا، ٹھیک ہے۔ دوسرا میں نے گرڈ اسٹیشنز میں 20-26 ایم وی ٹرانسفارمر دو بڑے بڑے جو تقریباً کئی کروڑ روپے کے ایک آتا ہے وہ لگائے بجلی وولٹیج کو ٹھیک کرنے کے لیے، دو چھوٹے گرڈ اسٹیشن کا ابھی افتتاح کیا، جو افیکٹڈ ایریا تھا آپ کا، میں نے اس لیے پوچھا جی جی میں پرابلم جی جی بالکل، سیلاب سے بھی اور مینٹیننس سے بھی لوور دیر بہت متاثر ہو چکا ہے سر، فیڈرز جو جہاں پر بجلی کے وولٹیج کم تھا وہاں پر فیڈرز لگائے۔ اچھا، بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت 60,000 کے قریب خاندانوں کو 1,000 روپے ماہانہ اس کے گھر جاتا ہے، جہاں تک پولیس میں، لیویز میں، دوسرے اداروں میں جہاں پر لوگوں نے اپلائی کیا، ٹیسٹ انٹرویو دے کر ہم نے کوشش کی ان کے لیے کہ ان کو موقع ملے، روزگار دیا، تو جو میرے بس میں تھا وہ میں نے آپ کے سامنے رکھا۔ اور آپ کی گورنمنٹ، اب یہ سوال میں اس طرح کر رہے ہیں کہ حکومت نے جو کیا کہ سر آپ کے، دیکھیں آپ کے اداروں کی میں بات کرتا ہوں، بڑے بڑے انسٹیٹیوٹ، کیونکہ کوئی بھی ملک ہوتا ہے نا اس کے پیمانہ یہ نہیں ہوتا کہ جی گورنمنٹ میں صدر صاحب کتنا خرچہ کرتے ہیں، وزیر اعظم، وہ خرچے بھی آپ کے سامنے ہیں، جو آپ نے انٹرنل ڈیٹ کی کنڈیشن ہے وہ بھی آپ کے سامنے، اداروں کے ساتھ جو کچھ ہوا اور جو جس قسم کے اس کے ہیڈز لگے، شکر ہے کرکٹ کے اب ہیڈ کو چینج کیا، کوئی حالات بہتر ہو گئے، ورنہ تو ماشاء اللہ آئندہ سے ہمیں مطلب بچوں کے اسکول میں کرکٹ کھیلنے کو ملتی، تو آپ نہیں سمجھتے کہ ظلم ہوا ہے بہت، مطلب بی اسٹرانگ انف ٹو ایڈمٹ واٹس رانگ؟ میں اسد راجہ صاحب کے بات سے اتفاق کروں گا ایک حوالے سے، کہ ہم کیوں دوسری کو انگلی اس طرح نکال کر کہتے ہیں کہ آپ یہ کام نہ کریں، منحص القوم ہم نے چھوٹے کلرک سے لے کر ہر لیول تک، چاہے بیوروکریسی ہے، پولیٹیشین ہے، فوج ہے، ججز، جو بھی ہے، سب کو یہ سوچنا ہوگا کہ یہ ملک ہمارا ہے، اس کے لیے ہم نے قربانی ہمارے بڑوں نے دی ہے، ہم نے قربانی آج دینی ہے، ہم بے شک توڑے پیسوں میں کام کرے، زیادہ میں کرے، لیکن ملک کے لیے کچھ کرے، کچھ دل سے کرے۔ یہاں پر سارے لوگ ٹائم پاسنگ میں لگے ہوئے ہیں، اگر ان کو ملک کا کوئی فکر نہیں ہے کسی کو، یہ بات تو مانتے نا، یہ بالکل میں مانتا ہوں، پھر سر حالات کسی کو بھی ملک کا فکر نہیں ہے، آپ مجھے بتائیے کوئی ایک ادارہ اس ملک کو نہیں ٹھیک کر سکتا۔ آپ کی پارٹی روٹی کپڑا اور مکان کہتی تھی، میں آپ کو بتاؤں، گورنمنٹ آپ کی، اور آج بھی 40 سال کے بعد ہم روٹی
चाइना कहां से अच्छा हमने रूटी हमने रूटी दी है ना, हमने रूटी कपड़ा और मकान दे दिया, 1000 रुपए माहाना एक घर को जाता है, उसकी एक सब्सिडी तो उसको मिल गई। 40 साल पहले भी भुट्टो साहब ने ये फरमाया था सर, अगर भुट्टो साहब होता तो आज का पाकिस्तान ये पाकिस्तान ना होता, अफसोस के वो नहीं है। बीच में भी दो दफा बीबी की भी हुकूमत आई सर, कुछ 18 महीने आई 28 महीने आई, कोई पॉलिसी बनने का मौका भी नहीं मिला, पूरे का पूरा टाइम गुजार लिया। इसमें सर क्या आपने सर इसकी इसमें हमने मुशरफ के वो जितने कारनामे थे उसको जरा ठीक किया, वो उसने जो तबाही की थी मुल्क की ना, वो दहशतगर्दी दहशतगर्दी ड्रोन हमले बढ़ गए। बात सुने अभी भी आके प्रेशर ड्रोन हमले जो है वो मुशरफ ने दरवाजा खोला था, हम बंद कर रहे हैं, ज्यादा खोल दिया अब नहीं नहीं वो बेस जो है उनको बेस उन्होंने दिए थे, हमने छीन लिए उनको, वहां सप्लाई लाइन उन्होंने दिए हमने छीन लिए, अभी खोलने लगे आप खोल रहे हैं, हम खोल रहे हैं दहशतगर्दी उन्होंने प्रमोट किया, हमने रोक लिए, अब हम क्या करें जी, कब खोल रही है सर नेटो की सप्लाई लाइन? सर बातचीत हुई, एक बात बताऊं, अमेरिका के साथ ताल्लुकात रखना पाकिस्तान की सप्लाई लाइन तो खोलेगी ना, तो फिर हमने मफाद में है, लेकिन लेकिन पाकिस्तान की मफाद में है ये ताल्लुकात, लेकिन ये लेवल एक लेवल पे हो, ये ना कि वो हमारे आका बन जाए और हम गुलाम बन जाए। पता नहीं जी कभी ऐसा हो, अगर एक डिक्टेटर ने अगर एक डिक्टेटर 10 साल कुर्सी पर बैठा रहा, अगर एक डिक्टेटर एक वोट लिए बगैर 10 साल कुर्सी पर बैठा रहा और दो तहाई अक्सरियत के वजीर आजम को भेज दिया बाहर, तो आप क्या सोच सकते हैं उसने अमेरिका के मफाद के लिए काम नहीं किया होगा जिसको ये कुर्सी मिली होगी? लेकिन उसको हालात बेहतर नहीं थे प्रैक्टिकल आम आवाम के लिए, सियासतदानों के लिए मसला था, किसी को डंडा सर्विस थी, किसी के साथ गवर्नमेंट चली है। डॉलर की बात करते हैं इजाज़ साहब, आप उसी गवर्नमेंट का हिस्सा सर, इकोनॉमिक रिसेशन को आप उठा ले सर प्लीज, मैं इजाज़ साहब मेरे बुजुर्ग है और बात करना चाह रहे हैं, मैं आपको बताऊं पूरी नहीं सर, मेरे बुजुर्ग है सर, मेरे बड़े इसके वाले हमारे कुलीग सर, ये है कि आज दुनिया में इकोनॉमिक रिसेशन है, आज लंदन में लोग निकल कर पत्थर मार रहे हैं रोटी के लिए और कपड़े के लिए। मैं आपको एक बात बताऊं, ग्लोबल रिसेशन पाकिस्तान एक गरीब मुल्क है जो उतनी बड़ी हो, जायगेंटिक हो, पाकिस्तान जरूर मुतासर होगा, ये है हमारी तो अपनी करतूत, हमारे वो लोग जो हमारा इमदाद करते थे वो अपना मदद करने लगे, अपने आवाम की करने लगे, वो अब हमारा क्या करेंगे, हमने खुद बनना है। मैं एक बात आपको बताऊं कि जो मैं एक बात कर रहा था इस हवाले से, ये जो खजाना आपने कहा खाली है और ये कर्जे हैं, मैं आपको बताऊं कि पीपल्स पार्टी ने प्लान क्या है। इससे पहले मुशरफ गवर्नमेंट ने बिजली के ऊपर सब्सिडी लगाई थी, तेल के कर्ज के तेल लेकर बिजली जला रहे थे, 1 मेगावाट पैदा नहीं किया। इससे पहले पेट्रोलियम के मसनूआत पर 10 रुपए पी लीटर उसकी सब्सिडी दी, वो सारा पैसा सर अभी जो भी है वो हमने सर, वो आपने बिल्कुल पे किया, लेकिन सर कोई पॉलिसीज आई डोंट नो कि किस किस्म की पॉलिसी, लेकिन प्रैक्टिकली ग्राउंड रियलिटी सिंगल डिजिट लाना है सर, तीन तीन दो चार चार आपके चेंज हो रहे हैं, से बिजली पैदा कर रहे हैं हम, बिजली का बोरान खत्म कर देंगे, हमने गैस और सारे सर पैसे दिए पूरे, बोरान खत्म हो गया, अभी फिर से वही लोड शेडिंग दोबारा स्टार्ट होगी। मतलब एक ब्रेक ले लेते हैं, खास ब्रेक लेते हैं, मैं चाहूंगा अपने तमाम गेस्ट को एक फाइल देंगे कि जी होगा क्या और होने क्या वाला है, इसके ऊपर तो बात हम करें, लेकिन अगले साल इलेक्शन होते हैं तो किन बेसिस पे कौन सी जमात क्या बात करेगी, जस्ट एक शॉर्ट ब्रेक है जी। वेलकम बैक इजाज़ साहब, आपसे शुरू करूंगा, क्विक बात मुझे ये बताइएगा, क्योंकि मैं चाहूंगा तमाम मेहमानों को इक्वल टाइम मिल जाए। सर ये जितनी भी जो भी मौजूदा हालात थे, मैं अच्छे थे बुरे थे पहले उसकी बात नहीं कर रहा, मुशरफ साहब डिक्टेटर थे या जो भी था, अब जो प्रेजेंट कंडीशंस है और या जो आने वाले दिनों में इलेक्शंस के टाइम से पहले जो हालात होंगे, जो फोकस तो आप कर सकते हैं, आप मुझे ये बताइए कि किस बेस पे ये कहेंगे जी हमें दोबारा इलेक्ट करें? देखिए बताया ना, 60,000 अगर अपने वोटर्स को ये बेनजीर इनकम सपोर्ट फंड जो है वो डायरेक्टली पीपल्स पार्टी के वर्कर्स को जा रहा है, अगर ये अगर क्राइटेरिया है सर, ये जो अभी आपने बताया कि नहीं नहीं, आपने कहा 60,000 अपने वोटर्स को मैंने बेनजीर इनकम, और किसी को नहीं जा रहा, मैं अपने हलके में हूं ना, मुझे पता है किसको जा रहे, यानी जो इनके MNA MPA या इनके सेनेटर जिसको जाकर कह देंगे उसे दे देगा। एक तो ये तफरीक जो माशरे के अंदर डाल दी है कि जिनको पैसे दिए जा रहे हैं, बड़ी एक अफसोसनाक बात है। दूसरी बात यह कि कोई हैंडल ही नहीं है, कोई मतलब विजन ही नहीं है, कोई स्टेयरिंग ही नहीं किसी ने पकड़ा हुआ। अब डिवोर्स प्राइम मिनिस्टर क्या करने के लिए, मुझे बताएं सर, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम बातें करने के लिए क्या बात करनी है, वहां पे अपना इन्वेस्टमेंट्स
انویسٹمنٹ پاکستان میں آئے گی, کس طرح انویسٹمنٹ پاکستان میں آئے گی؟ لا اینڈ آرڈر کیا ہے؟ آج تین وکلا سب اوکے رپورٹر, آج تین وکلا کو مار دیا کراچی کے اندر, اور وہاں پہ دو کل علماء کو مارا گیا, سارا کراچی جام ہوا ہوا, جو پاکستان کی اکنامک سینٹر ہے, ٹھیک ہب ہے آپ کا, جہاں سے بلینز آف روپیز یعنی جنریٹ ہوتے ہیں جہاں سے. تو بات یہ کہ ان کو فکر ہی نہیں ہے کوئی, یاد ہو نا کسی کو فکر ہو. پیپلز پارٹی یہ کہتی ہے کہ ہم نے پانچ سال حکومت کر لی, اب اگلے دس سال کا گیپ آنا ہے, اس کے بعد پھر ہم نے آنا ہے, پھر کسی کو لے آئیں گے, پھر کچھ کر لیں گے کام. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یعنی دس سال کا گیپ جو آنا ہے, آپ نے کچھ عجیب سی بات کی. نہیں میں یہ کوئی گیپ آ سکتا ہے ہسٹری میں, ویسے ہے ہسٹری میں, میں ہسٹری کو دیکھ رہا ہوں. اگر آپ ٹرینڈ اور پیٹرن کو دیکھیں تو اگر یہ اسی طرح اپنا مطلب, اگر کتنے ووٹ ملے تھے آپ کو وہاں سے دیر سے پچھلے سر, وہاں فیمل ووٹ کاسٹ نہیں ہوتے تو چالیس ہزار ووٹ, اور 20,000 زیادہ کو انکم سپورٹ پروگرام میں سے 1,000 روپے مہینے کا جا رہا ہے, تو ووٹ تو ملیں گے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن بات یہ لوگ اب اتنے بے حص ہو گئے ہیں, اور بات جو مشکل پیش آئی ہے یہاں پہ سب پارٹیز کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, کہ پہلی مرتبہ, اس لیے یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ چلو 10 سال ایک مارشل لا تھا ملک کے اندر اور ایک فوجی حکومت تھی, خوف سے یا ڈر کر پچھلے 4 سالوں میں, اب مطلب کچھ عرصے سے نظر آنا شروع ہوا تھا لیکن ختم ہو گیا, کوئی اپوزیشن ہی نہیں تھی ملک کے اندر. تمام جماعتیں, تمام کی تمام جماعتیں جو پارلیمنٹ کے اندر تھیں, دیور ان کولیشن, گڑبڑ تو وہاں سے شروع ہوتی ہے نا. اگر آپ کہیں گے کہ ہم نیشنل اسمبلی میں اپوزیشن میں تھے, ہم نے 15 دن کے بعد وزارتیں چھوڑ دیں, تو 3.5 سال آپ پنجاب کے اندر, تو یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ ہم یہاں اپوزیشن, سب نے مزے کیے سر اپنے. تو بات یہ نہیں کہ مزے کیے, بات یہ کہ ایک نئی روایت ڈالی, جس روایت سے لوگوں کا بڑا نقصان ہوا. آج لوگ دیکھ رہے ہیں کہ ہم جائیں کدھر کو, ذرا سا جب دیکھیں, جیسا میں آگے چلوں گا, مجھے پتا کہ تو آپ سمجھتے کہ کوئی جواز نہیں ہے, لیکن ہوگا وہی جو ابھی ہنگ گورنمنٹ ٹائپ ہنگ پارلیمنٹ بن جائے گا اگلی حکومت. تو میں آج آپ کو اس پروگرام میں بتا کر جا رہا ہوں کہ اس دفعہ تو پھر بھی کسی کی 125 سیٹیں تھیں, کسی کی 92 تھیں, یہ 60-70 تو 60-70 سے بھی نیچے کی طرف آئیں گے, اور میں سمجھتا ہوں کہ جو جوتوں میں دال بٹنے والے. لیکن سر بات نا, پھر سینٹ کے, سینٹ میں اپر ہاؤس میں تو تگڑے ہو جائیں گے نا, تو پھر تگڑے ہوں گے. چٹا صاحب آپ کو کیا لگتا ہے؟ میں تو سمجھتا ہوں کہ لوگ بہت ہی اب اویئرنیس آ گئی ہے, آگاہ ہیں سب کچھ, اور بڑی کرٹیکل نظروں سے دیکھ رہے ہیں. کسی لیڈر پہ, سیاستدانوں پہ ان کو اعتماد نہیں رہا, اور ان کی کوئی چیز ٹھیک نہیں ہوئی یہ 4 سالوں میں, بلکہ تکلیف میں گئے ہیں, تنزلی میں گئے ہیں, بےزتی میں گئے ہیں. تو نہ تو ان کے لیے پاس روزگار رہا ہے, نہ ان کے پاس کوئی گیس ویس بجلی, سب سارے بحران ہیں, ہر قسم کی خانگی ضروری سمجھ لو, عدم تحفظ سمجھ لو, رشوت سمجھ لو, نہ کوئی عزت ہے, نہ کوئی تحفظ ہے, نہ کوئی روزگار ہے, نہ کوئی عزت. تو میں سمجھتا ہوں کہ جتنا بھی میں نے آج تک اتنی لمبے عمر میں یا اس تجربے کے میں جتنی ایک گورنمنٹ لاپرواہ دیکھی ہے, پبلک مفاد کے خلاف ہے, ملک کے مفاد کے خلاف کام کر رہی ہے, میں نے کبھی کوئی نہیں دیکھی, چونکہ پتہ نہیں. اور پھر میں سمجھتا ہوں کہ یہ مثلا ینگ لڑکے ہیں, کئی اور آپ کے چینلز پہ آتی ہیں پیپلز پارٹی کو, تو اتنی زور سے ڈیفینڈ کرتی ہیں, میں اندھا حیران ہوں کہ یہ کس اتنی کیوں اتنا کرتی ہیں, اور کتنی حوصلے سے کرتی ہیں, کتنی ڈٹھائی سے کرتے ہیں, جبکہ پبلک ان پہ ہنس رہی ہے کہ کچھ نہیں ہمارا ہوا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک اللہ نک کا فضل ہے کہ یہاں یہ زرعی ملک ہے, جس میں سے کہ گندم, چاول, شوگر پیدا ہو جاتا ہے, تو لوگ خواہ مزدوری کر کے سال کی گندم کٹھی کر لیتے ہیں, وہ خواہ کوئی اور چیز ملے یا نہ ملے, رات کو پیٹ بھر لیتے ہیں. یہ کہتے ہیں کہ سین میں ہماری کاریگری ہے یا ہماری مہارت ہے کہ ہم نے اس ملک کو زیادہ افیکٹ نہیں ہونے دیا. میں سمجھتا ہوں کہ وہ زراعت کی وجہ سے ہے, جس میں بھی کہ ان کی کنٹریبیوشن کوئی نہیں ہے. تو اس لحاظ سے میں سمجھتا ہوں کہ تھوڑا سا اللہ کے فضل سے وہ زرعی ملک ہونے کی وجہ سے انہیں خوراک مل رہی ہے, اور یہ انسان کی ایک بنیادی ضرورت ہے. تو اس لحاظ سے, لیکن ان کی جو ہیں وہاں جہاں بھی ہے, ہر طریقے میں ہر سارے ادارے فیل ہو گئے ہیں, سارے ختم ہو گئے ہیں, نہ کوئی ریلوے ہے, نہ کوئی پی آئی اے ہے, نہ کوئی. تو اس لحاظ سے میں سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ کا جتنی آج پبلک میں نفرت ہے, جتنی یہ پہلے نہیں تھی, اندر بیٹھ کبھی نہیں تھی, اور اب یقیناً میں آپ دیکھیں گے کہ الیکشن میں یہ رولنگ گروپ جو جہاں بھی کہیں ہیں, جو چھوٹی پارٹیاں ہر صوبے میں, یہ پٹ جائیں گی. نئے بندے, میں سمجھتا ہوں کہ نئے بندے آئیں گے اور تبدیلی آئے گی, اور تبدیلی چینج آپ دیکھ رہے ہیں. بہت شکریہ جی. میرا خیال ہے کہ جو پچھلا الیکشن ہوا تھا, پولیٹیکل ایشوز نے ڈومینیٹ کیا تھا,
اس الیکشن میں اکنامک ایشوز ڈومینیٹ کریں گے. ایشوز پہ عمل کوئی نہیں ہوا ابھی تک, عمل بالکل نہیں ہوا, لیکن اس کی نسبت میرے خیال سے اس بار پولیٹیکل ایشوز کے بجائے اکنامک ایشوز ڈومینیٹ کریں گے. اور جو میرے کولیگ نے پہلے کہا کہ ڈفرینٹ چیزیں ہیں اور پنجاب کو جو ہے 65% حکومت مسلم لیگ نون کی ہے, تو میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا جو ہے اوگرا جو گیس اور بجلی گیس کی قیمتیں بڑھاتا ہے وہ پنجاب کے انڈر آتا ہے؟ کیا بجلی جو قیمتیں پنجاب نے بڑھائی ہیں یا صوبائی حکومتیں بڑھاتی ہیں؟ کیا ڈیزل جو ہے وہ صوبائی حکومتیں انکریز کرتی ہیں؟ اور ڈفرینٹ جو اور چیزیں ہیں, باہر سے جو نوٹ چھاپے جا رہے ہیں اسٹیٹ بینک میں روزانہ سے اربوں روپے کے, صرف کاغذ پہ نوٹ چھاپے جا رہے ہیں, یہ سمجھا جا رہا ہے کہ ہم اس سے امیر ہو جائیں گے. یہ صوبائی حکومتیں یہ چیز نہیں کرتی ہیں, نوٹ لٹرلی بھی چھاپے جا رہے ہیں اور محاورتن بھی چھاپے جا رہے ہیں. اور یہ جو بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کے لیے جو کاردار صاحب نے استعفا دیا اسٹیٹ بینک کے گورنر کے عہدے سے, اسی وجہ سے دیا کہ جب آپ نے نوٹ چھاپے لوگوں کو 1000 روپیہ دے دیا, لیکن جب روپے کی ویلیو نیچے گئی اس کی وجہ سے پیٹرولیم اور دیگر مصنوعات اوپر گئے. اوپر گئے تو ابھی آپ کو اگلی گورنمنٹ جو بھی آتی ہے, یہ بھی غریب کی حکومت. اور واپس لگے سمجھ کے نام اس کا بینظیر انکم سپورٹ پروگرام رکھ دیا گیا تاکہ لوگ یہ سمجھیں ٹرینڈ ہی ہے. جی میں آپ کی بات, اگر ہم نے اس پیپلز پارٹی کو ووٹ نہ کیا تو شاید یہ ہمارا جو 1000 کا وظیفہ ہے یہ ختم ہو جائے گا. جس طریقے سے کشمیر کے الیکشنز میں اور گلگت بلتستان کے الیکشن میں ہم نے دیکھا سیاسی رشوت کے طور پر یہ چیزیں استعمال کی گئیں, تو میرے خیال سے اٹس اباؤٹ ٹائم کہ عوام جو ہے ان دھوکوں میں نہیں آئے گی اور وہ یہ سمجھے گی کہ جو انہیں دیا جا رہا ہے وہ ان کا حق ہے. آپ نے 1000 روپیہ دیا اور اس گھر کا بجٹ 2000 روپیہ بڑھا دیا آپ نے بل کے حوالے سے. دوسری چیزوں انہی پیسوں کو لوگ یہ کہتے ہیں, اکنامک کے جو ماہرین ہیں اکنامکس کے, وہ یہ کہتے ہیں کہ بہتر میں یہ گزارش کرتا ہوں کہ اگر بینظیر کا نام ہی کرنا تھا تو کوئی ڈیم بنا کے اس کے نام پہ ہسپتال بنائے, روڈز بنائی, ایئرپورٹ بنا دیا, بہت کچھ ہے. وہ تو نام چینج کر دیا, نہیں نئے کوئی. میں کہتا ہوں جی ان کی اگر روح کو یہ ثواب دینا ہے تو میرے خیال میں شاید اس کے اندر وہ پریکٹیکلی کچھ عملاً بھی کام ہو. سب وقت کی بالکل کمی ہو جائے گی, قرضہ بڑھ رہا ہے وہ غریب عوام نے واپس کرنا ہے. بالکل سر, آپ نے ہمیں سب نے کہنا ہے یا وہ بینظیر صاحبہ کے ترکے میں سے واپس کیا جائے گا. میں آپ کو بتاؤں کہ بینظیر انکم سپورٹ پروگرام پر تنقید کرنا انتہائی افسوسناک ہے, کیونکہ آپ سینیٹر صاحب سے پوچھے کہ آپ نے اپنے حلقے میں فارم تقسیم کیے, آپ کو ملے کہ نہیں ملے. دوسری بات کہ نادرا کے ذریعے سروے ہوا ہے, اس میں کوئی پیپلز پارٹی کا ورکر, کوئی چھنا ہوا بندہ نہیں, سارے غریب لوگ. اگر ہم نے پیسہ نکال کر غریبوں کو دیا تو کیا گناہ کیا؟ تیسری بات یہ کہ بجلی کی پیداوار کی بات ہو رہی ہے, جی ہم نے پنجاب کو 18ویں ترمیم میں 2 سال پہلے یہ سب کچھ دیا ہوا ہے کہ آپ بجلی بنائیں. آج تک پنجاب بتائیں کہ انہوں نے 1 میگاواٹ ابھی تک کیوں نہیں بنایا 2 سال میں. جو بات کرنا آسان, میں نے آپ کو سنا تھا تو ایک بات مجھے جواب دے, اگر جس طرح مشرف سے خالی خزانہ برباد پاکستان ہمیں ملا تھا, اگر یہ میاں صاحب بھی آ جاتے نا تو اس سے زیادہ ان پر تنقید ہوتی, اس سے زیادہ ناکام چلاتے, اس سے زیادہ کمزور چلاتے. ہم نے تو کیا کہتے ہیں کہ بی بی کے نام کو پوری دنیا میں استعمال کر کے کوشش کی کہ اس ملک کے لیے کچھ لے, کچھ بھی نہیں ملا, کچھ نہیں ملا. ان کو مل گئے تھے 5.5 بلین. دیکھیں جی, نہیں آپ دیکھیں دنیا کو, آپ کا جو ہمارا شکل ہے وہ لگا تھا کہ ہم ڈوئل گیم کھیل رہے ہیں. ہم نے اس کو سامنے رکھ کے اسے کنوینس کیا ان لوگوں کو, مشرف کی پالیسیاں, جو ہے اس دنیا کو نظر آ رہی تھی کہ یہ ڈوئل گیم ہو رہا ہے, اس لیے انہوں نے امداد دینا بند کیا تھا. لیکن ہماری حکومت نے پھر ان کو کنوینس کیا ہے اور وہ امداد دے رہے ہیں, چاہے شرائط پہ دے رہے ہیں جیسے بھی, لیکن دے رہے ہیں. آپ کو میں بتاؤں ایسے ملک کو کیا امداد ملے گا اگر میاں نواز شریف جیسا لیڈر سیلاب کے دوران کہے گا کہ اس ملک پر اعتماد نہ کرو, اس کو امداد نہ دو, تو آپ مجھے بتائیں اس ملک کے ساتھ یہ خیرخواہی ہے؟ اس کا مطلب زیادہ ہوگی نا آپ لوگوں کی کم. اچھا مجھے کہا جا رہا ہے, بالکل جی بالکل, آخری ٹائم پہ ایک فگر میں صرف دینا چاہتا ہوں عظمت صاحب کے لیے کہ آپ اگلی دفعہ چیک کر کے آئیں کہ پچھلے 4 سالوں میں پاکستان کا کتنا بزنس جو ہے یہاں سے شفٹ ہوا ہے بنگلہ دیش اور ملیشیا. چلے چلے یہاں پر جی میں بہت بہت شکریہ ادا کروں گا اپنے معزز مہمانوں کا, جناب اعجاز الحق صاحب کا بہت بہت شکریہ, یہاں پہ جناب چٹا صاحب کا بہت بہت شکریہ ادا کروں گا, راج صاحب آپ کا, اور ملک عظمت خان, تھینک یو سو مچ فار بینگ پارٹ آف شو. ناظرین کل 8 بجے ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے اجازت دیجیے, خدا حافظ.